بسم الله الرحمن الرحيم. قدر کی تعظیم جو خواتین کو اونچا مقام دے رہی ہے, حقیقت میں وہ خواتین کو بازاروں کا زینت بنا رہی ہے. اسلام نے الحمدللہ آج سے 1440 سال پہلے خواتین کو ان کے حقوق دیے جو جاہلیت کا دور کہہ رہا تھا. وہ دن ہے جس وقت قرآن کا نزول ہوا, اس وقت مسلم آبادی بہت کم تھی. یہی وجہ ہے کہ اسلام میں عورتوں کے حقوق جاننے کے لیے کسی مسلم معاشرے اور ہمیں سماج کو لڑنے کی ضرورت نہیں, بلکہ اسلام کی بنیادی کتاب قرآن کریم اور حدیث نبوی کو دیکھنا چاہیے. آپ کو پتا ہے کہ جس طرح مرد اور عورت دونوں کو الگ الگ بنایا, اسی طرح رب العالمین نے دونوں کے حقوق بھی مختلف بنائے. اسلام آنے سے پہلے زمانہ جاہلیت میں عورتوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے, بیٹیاں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا, بیوہ عورتوں کو منحوس سمجھا جاتا تھا, لڑکیوں کی پیدائش کو معیوب سمجھا جاتا تھا. زمانہ جاہلیت میں لڑکیوں کی شادی کرا کے کسی کو اپنا داماد بنانے کو شرمندگی اور آر سمجھتے تھے. یہی نہیں بلکہ زمانہ جاہلیت میں اپنی بیوہ ماں سے شادی کر لیتے تھے. الگ صحیح ہے کہ عورت کا کوئی حق نہ ہی کوئی مقام و کردار سمجھا جاتا تھا, لیکن جب اسلام آیا تو اسلام نے عورتوں پر ہونے والے ظلم و ستم کو ہی نہیں دور کیا بلکہ بازار کا طور پہ عورتوں کے حقوق دیے اور زندگی گزارنے کا ایک نظام حیات کیا. یہی وجہ ہے کہ اسلام میں عورتوں کے کئی حقوق ہیں. اسلام میں عورتوں کے روحانی حقوق, اسلام میں عورتوں کے معاشی حقوق, اسلام میں عورتوں کے معاشرتی حقوق, اسلام میں عورتوں کے تعلیمی حقوق, اسلام میں عورتوں کے قانونی حقوق, اسلام میں عورتوں کے سیاسی حقوق. اگر کہیے کہ اسلام میں مرد اور عورت روحانی طور پر یکساں ہے, غیر مسلموں میں اگر کامیابی کی صرف مرد ہی جنت میں جائیں گے, عورت نہیں جائے گی. ان کی غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے قرآن کریم کی یہ آیت کافی ہے. اللہ رب العالمین نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 124 میں فرماتا ہے, وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَىٰ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. اور ایمان والا مرد ہو یا عورت, اگر اس نے نیک عمل کیا یقیناً وہ جنت میں داخل ہوں گے. وجود کے گدلی کے شگاف کے برابر بھی ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی ان کا حق مارا جائے گا. مزہ اسلام اسلام نے عورتوں کو معاشی حقوق مغربی تہذیب کے 1400 سال پہلے دیے ہیں. اسلام نے عورتوں کو حجاب کا فرض لگا دیا ہے, یعنی وہ کام عورت نہیں کر سکتی جس میں بے حیائی بے پردگی ہو, جس میں انجانیت ہو, جس میں کی نمائش ہو. جیسے ڈانسنگ, فلم اداکاری وغیرہ بہت سارے ایسے کام ہیں جو مردوں کے لیے حرام ہیں, اسی طریقے سے عورت کے لیے بھی حرام ہے. اسلام نے معاش کی ذمہ داری مردوں کے کندھے پر رکھا ہے, عورت پر نہیں. عورت کی شادی سے پہلے اس کے والدین اور اس کے بھائیوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. شادی کے